प्लीज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वॉइस ऑफ जम्मू कश्मीर पर मैं हूं मिर्जा शफीक। प्रोग्राम सच के साथ। सच कहना, सच सुनना, सच बोलना, सच का साथ देना ये मुश्किल ही नहीं कठिन है। सच जो बोलते हैं उनके अल्फाज मीठे नहीं होते, कभी कभी वो अल्फाज कड़वे होते हैं, और उस कड़वाहट को बर्दाश्त करना ही सच को बर्दाश्त करने के मुतरादिफ है। जैसा कि नाजरीन आपको मालूम है कि हमारे हस्ब रिवायत मेरे प्रोग्राम के मेहमान हैं जनाब सरदार शौकत अली कश्मीरी, चेयरमैन मुत्तहिदा पीपल्स नेशनल पार्टी। उनका वो तो मुताज तारफ नहीं है, और जैसा कि मेरे नाज़रीन जानते हैं कि हम हमेशा उनसे बड़े बड़े तल्ख सवाल करते हैं और पाकिस्तान के हालात हाजरा और मौजूदा सियासी सूरत हाल पर भी बात करते हैं। मेरा आज का प्रोग्राम में 4 जो अहम चीजें हैं। पहली बात तो यह है कि पीएम की एक डेडलाइन है, उसके बाद एक इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने एक इंटरव्यू दिया इमरान कामरान शाहिद के साथ, उससे भी कुछ सवाल मेरे पास हैं, और फिर पाकिस्तान की अंदर जो लॉ एंड ऑर्डर्स की सिचुएशन है, इंसानी हकूक के जो खिलाफ वर्जियां हो रही हैं, जैसा कि 3 दिन पहले इस्लामाबाद शहर के अंदर रियासत मदीना में एक पाकिस्तानी नौजवान जो 21 साल नौजवान असामा नाम का था सती, उसको 22 गोलियां मारकर सड़क के ऊपर ढेर कर दिया गया। मैं उनके वालिदैन की दुख को भी समझता हूँ, उनसे ताज़ियत भी करता हूँ, मगर ये पुरसा किसको दूँ? रियासत मदीना के वालियों को, मौजूदा को, या रियासत मदीना के नाम नेहाद जो अरबाब इख्तिदार हैं इनको, या उस फोर्स को मैं सलाम करूं जिसको नहायत ही मुल्क कौम के पैसे देकर लगाकर उनको नहायत जदीद असला लेकर दे दिया, मगर उनको जो है इंसानी हकूक की जो यानी उनकी जो इंसानी हकूक के जो हकूक हैं उनको उनकी तरबियत नहीं दी गई। सो जनाब शौकत साहब, अस्सलाम वालेकुम, मैं आपको खुश आमदेद कहता हूँ। वालेकुम सलाम जनाब, बहुत मेहरबानी, बहुत नवाजिश। जनाब जैसा कि मैंने इससे पहले आप सुन रहे थे, मैं अपने नाजरीन से बात कर रहा था कि आज का जो प्रोग्राम है पाकिस्तान की सियासी हालात और हालात हाजरा पर है, और इसमें कुछ तो नई चीजें 2-3 सवालात भी आ गए हैं। मीडिया तो वैसे ये चाहता है कि पीडीएम के दरमियान कोई नाइतफाकी बने और फिर हम उसको बढ़ा चढ़ा के बयान करें, लेकिन पीडीएम ने तो एक डेडलाइन भी दे दी और आज उनका बहावलपुर में एक शो भी हो रहा है, बड़ा जलसा हो रहा है। तो मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि आप ये जो पिछले 3-4 दिन ये नए साल के अंदर जो भी वहां पे हालात हुए हैं, इनके ऊपर आपसे बात करना चाहता हूं। आप कुछ हमें गोशगुजार हमारे फरमाएं कि आपने क्या समझते हैं, क्या ये हो रहा है, किस तरफ ये चल रहा है। अलीम साहब, बहुत शुक्रिया आपका। तमीदन आपने पाकिस्तान में लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशंस पे जो तारफ दिया, बिलखुसूस इस्लामाबाद का जो हालिया इंसिडेंट है जिसमें एक नौजवान उसे पुलिस ने गोलियां मार के तो हलाक कर दिया। मैंने उसके वालिदैन और चचा के बयानात भी सुने हैं, और अगर वो बयानात हम ना भी सुनते तब भी पुलिस का काम लोगों को गोलियां मारना नहीं होता, बल्कि अगर कोई गाड़ी जो है वो मशकूक है तो आप उस गाड़ी को रोकें। अगर एक जगह नहीं रुक पाई तो तब भी पुलिस का अपना एक सिस्टम है, और इस बिलखुसूस इस्लामाबाद में तो जगह जगह चौकियों और नाके लगे हुए हैं, तो एक गाड़ी जो है वो भाग के कहाँ जा सकती है। और दूसरी सबसे बड़ी वजह यह है कि वो गोली, ऐसा नहीं है कि उस गाड़ी ने
पुलिस के नाके को क्रॉस किया और पीछे से फायरिंग हुई। बल्कि जितनी भी गोलियां मारी गई हैं वो उस नौजवान के सीने में लगी हैं, असामा सत्ती के, और वो बेचारा अपनी जान से महरूम हो गया। यकीनन ये बहुत ही दुखदेय अमल है, और पुलिस की इस तरह की दिन दिहाड़े, मैं तो इसे बदमाशी कहूँगा, और पाकिस्तान के हवाले से अगर देखा जाए तो ये लॉलेसनेस की एक बदतरीन मिसाल है। और फिर ये कि पुलिस के पास ऐसे जदीद गाड़ियां हैं, वो किसी गाड़ी का पीछा भी कर सकते हैं। और दूसरी बात यह है कि किसी गाड़ी के टायर को भी ब्रस्ट करवाया जा सकता है, जिससे कि गाड़ी चलने के पोजीशन में नहीं रहती। लेकिन इस तरह की किसी भी एहतियाती तदबीर को अख्तियार नहीं किया गया, और ऐसे लगता है कि जैसे खानदान के साथ या उस बच्चे के साथ पुलिस की को खुसूसी मुखासमत थी, और उन्होंने हर हाल में उसको निशाना बनाना था, और वो निशाना बन गया। अब यकीनन वहाँ लोगों का बहुत बड़ा एहतजाज है, और उस एहतजाज को रोकने के लिए अब तरह तरह के वादे किए जा रहे हैं। लेकिन हमने अक्सर देखा है कि जिस वक्त कोई लोगों का रिएक्शन होता है तो उस वक्त इसी तरह के उनके सामने जो है वो रखे जाते हैं कि आपका ये मुतालबा भी मान लिया, ये मुतालबा भी। लेकिन फैसलाबाद में भी आपको पता है कि सड़क के किनारे जो है वो एक गाड़ी जिसमें बच्चे और पूरी फैमिली सवार थी, तो साहिवाल, तो उनको भी मार दिया गया था। और उस वक्त भी बड़ी ये दावा किया गया था कि जी फ्री ट्रायल होगा, और जो लोग भी इसमें मुलव्वस हैं उनको करार वाकई सजा दी जाएगी। लेकिन वक्त और हालात के गुजरने के बाद किसी भी मुजरम को सजा नहीं दी गई, और वो ख़ानदान जो है वो अब ये दुख लेके ही जिएगा। और उनका वो किस तरह जिएंगे, जिन बच्चों के सामने उसकी माँ को, उसके बाप को, उसके चचा को, उसके करीबी दीगर लोगों को मार दिया गया है। तो फ्रैंकली स्पीकिंग पाकिस्तान में एक जबर मुसलसल है। सिंध में या बलूचिस्तान में या खैबर पख्तूनख्वा में ये तो रोज़ का मामूल है। और अब आप ये कह सकते हैं कि मीडिया और लोग वो तकरीबन नॉर्मल हो गए हैं, वो ये समझते हैं कि ये तो हमारा मुकद्दर है इन इलाकों का। और आपके सामने की बात है कि आज से कोई 5-6 दिन पहले कोटली में भी इसी तरह एक तेज़ रफ्तार गाड़ी ने जो फौजी चला रहे थे, उन्होंने एक शख्स जो उस गाड़ी के नीचे कुचला गया, और वो मौके पे ही बेचारा अपनी जान खो दी उसने। और फिर बहुत सारे लोग जो है वो जख्मी हैं। वहाँ जो ठेले थे और दीगर जो चीज़ें थी उनको भी बुरे तरीके से जो है ना, यानी प्रॉपर्टीज़ को भी नुकसान पहुंचाया गया। और इस तरह लग रहा था वो गाड़ी शहर के अंदर इस तरह भाग रही थी जैसे उसने कोई चोरी की है, और चोरी करते हुए वो भाग रही हो, या इंटेंशन जो है वो इस तरह की थी कि इस गाड़ी के नीचे यकीनन कुछ लोगों को कुचलना है। तो और यहाँ तो फिर भी चूंकि इस्लामाबाद है और इंटरनेशनल प्रेस भी मौजूद है, और लोगों में इस हद तक जो है वो शऊर है कि वो रियासत के इदारों की किसी भी कानून शिकनी पे एहतजाज करके तो अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवा सकते हैं। लेकिन जो आज़ाद कश्मीर या गिलगित बल्तिस्तान, ये दो खिते ऐसे हैं कि जहाँ की जो आवाज़ है या लोगों के साथ जो ज्यादतियाँ होती हैं वो ना तो रावलपिंडी पहुँच पाती है और ना ही इस्लामाबाद। और मीडिया चूँकि कंट्रोल है पाकिस्तान का, ओवरऑल मीडिया का अगर आप रोल देखें तो उसमें पैट्रियटिज्म के पीछे उसको छुपा दिया गया है। अब वो हकायक अवाम के सामने लाने में कुल्ली तौर पर नाकाम है।
اور پاکستان کا میڈیا اپنی بقا کی جنگ لڑ رہا ہے اور اس میں حکمرانوں کی ذاتی پسند اور ناپسند جو ہے وہ بہت سچویشن کو پریویل کر رہی ہے۔ بہرحال یہ ایک افسوسناک اور تکلیف دہ نہ صرف عمل ہے بلکہ یہ پوری دنیا اور ان تمام لوگوں کو جو قانون کی بالادستی چاہتے ہیں، جو قانون کی حکمرانی چاہتے ہیں اور جو اداروں کو قانون کے سامنے جواب دہ بنانا چاہتے ہیں، ان سب کے لیے یہ ایک دکھ اور کرب کی گھڑی ہے۔ اور ہم لوگ جو بطور ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ، ہیومن رائٹس ڈیفینڈر کام کرتے ہیں، یہ بڑا آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے لیے بھی ایک افسوسناک ہے، اور اس طرح لگ رہا ہے کہ جیسے پاکستان کے حکمرانوں نے حقائق سے آنکھیں بند کر لی ہیں اور لوگوں کے احتجاج یا لوگوں کی چیخ و پکار کے لیے انہوں نے اپنے کان بند کر دیے ہیں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ خطہ جس کا نام پاکستان رکھا گیا ہے، اس جغرافی کے اندر وہ جس کو چاہیں اس کی زندگی اسے چھین لیں، جس کو چاہیں مار دیں، جس کو چاہیں غائب کر دیں، جس کو چاہیں انفورس ڈسپیئر کر دیں، ان کے پیارے چاہے جو بھی احتجاج کریں، وہاں کوئی ایک انسٹیٹیوشن بھی ایسا نہیں ہے کہ جو کسی کی کوئی چیخ و پکار سنے، اور یا وہ اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ جو کوئی ریمیڈی کسی قسم کی بھی کوئی کانسٹیٹیوشن کے اندر جو ریمیڈی دی ہوئی ہے وہ ریمیڈی انہیں دی جا سکے۔ ان کی کوئی داد رسی نہیں ہوتی، اور یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ ایک جو ڈسپیئرڈ لوگ ہیں، ان کے ورثاء نے، ان کے سمپتھائزرز نے، ان کے ریلیٹیوز نے ایک لانگ مارچ شروع کیا ہے، اور اس لانگ مارچ کو بھی جو ہے وہ پنجاب میں داخل ہونے سے روک دیا گیا ہے، ان پہ تشدد کیا گیا ہے، جس طرح کی رپورٹنگ ہوئی ہے۔ تو اسی ماحول کے اندر جو پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا قیام عمل میں لایا گیا ہے، جس کا سب سے بڑا ہدف یہ ہے کہ پاکستان کے جتنے بھی، چاہے وہ سویلین ادارے ہیں، چاہے وہ فوجی عسکری ادارے ہیں، وہ سب اپنے اختیارات کا استعمال اسی حد تک کریں جس حد تک کہ قانون انہیں اجازت دیتا ہے یا کانسٹیٹیوشن نے ان کا جو رول متعین کیا ہے اس رول کے مطابق وہ اپنا کردار ادا کریں۔ اور جو ڈیموکریٹک موومنٹ کا جو سب سے بڑا تضاد جو ہے وہ انہوں نے جس تضاد کا اظہار کیا ہے وہ یہی کیا ہے کہ پاکستان کے ادارے بدقسمتی سے گزشتہ 70 سالوں سے کانسٹیٹیوشن میں دیے ہوئے اختیار کو نہیں بلکہ ماورائے آئین اور ماورائے قانون جو ہے وہ اپنے اختیارات کا استعمال کر کے پاکستان کے اندر لالسنس بھی پیدا کرتے ہیں اور اپنی پراکسیز کو اقتدار تک پہنچانے میں ایک سیڑھی کا کام انجام دیتے ہیں، اور حکمرانوں کو جن کو عوام ووٹ دیتے ہیں ان کی حیثیت وہ ایک کٹ پتلی کی بنانا چاہتے ہیں، اور جو کوئی کٹ پتلی بننے کے لیے تیار نہ ہو، جو کوئی ان کی پروکسی بننے کے لیے تیار نہ ہو، تو اس کا اقتدار جو ہے اقتدار میں رہنا اس کو نہ صرف مشکل بنا دیا جاتا ہے بلکہ اس کو ذلیل و خوار کر کے اس کے خلاف طرح طرح کے پروپیگنڈے کر کے اس کو اقتدار سے بے دخل کرانے کے لیے جوڈیشری کا استعمال کرتے ہیں۔ اسی بات پہ میں ایک چھوٹی سی بات آپ سے کرتا ہوں کہ کل پرسوں برطانیہ میں پاکستان کو 4.5 ارب جرمانہ ہوا پہلے، اور وہ جرمانہ تو اس لیے ہوا کہ نیب نے نواز شریف، آصف زرداری اور دوسرے کچھ لوگوں کے خلاف ایک فرم کو ہائر کیا تھا کہ ایویڈنس ڈھونڈے کہ انہوں نے وہ منی لانڈرنگ اور یہ پیسہ چوری کر کے وہاں پہ لے کے گئے۔ اس کے بعد وہ تو کوئی ثابت نہ ہوا، تو اب 4.5 ارب انہوں نے ان کے اکاؤنٹس منیمنٹ کر کے لے لیے، اور مزید 4.5 ارب روپیہ جو ہے یہ مزید اب اس لا فرم کو اور دینا ہے۔ اور یہ نیب کا جو ادارہ بنایا ہوا ہے جو لوگوں کی پگڑیاں اچھالنا یا لوگوں کو ذلیل و رسوا کرنا، سیاسی لوگوں کو، یہ ان اداروں کے منہ پہ ایک تماچا ہے۔ بالکل درست فرمایا آپ نے، درست کہا آپ نے، اور یہ
पाकिस्तान के लोगों को देखना चाहिए कि किस तरह उनके कौमी वसाइल जो है वो ज़ाती पसंद और नापसंद की नज़र हो रहे हैं, और आलमी बरादरी की आंखों में भी धूल झोंकने के लिए कोई यानी एक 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 माहौल पैदा करने के लिए इस तरह के इदारों को हायर किया जाता है, और फिर उनकी फाइंडिंग आने से पहले ही बहुत सारा प्रोपेगेंडा कर लिया जाता है, जिससे कि जो पॉलिटिकल पर्सनालिटीज हैं या पॉलिटिकल लीडरशिप और जमातों के जो रहनुमा हैं उनको उनके खिलाफ एक बहुत बड़े पैमाने का प्रोपेगेंडा लॉन्च कर दिया जाता है, जिससे उनकी जो शख्सियतें हैं वो खासी हद तक मसख हो जाती हैं, क्योंकि प्रोपेगेंडा करने का एक मकसद है और प्रोपेगेंडे का अपना एक असर है। इसलिए आप यह नहीं कह सकते कि जब रियासतें किसी शख्स के खिलाफ, किसी पार्टी के खिलाफ प्रोपेगेंडा करती हैं तो उस प्रोपेगेंडे से कुछ ना कुछ लोग मुतासर नहीं होते, वो तो करते ही इसलिए हैं कि लोग मुतासर हों। अब ये अलग बात है कि पाकिस्तान की रियासत जो है वो अपनी, या पाकिस्तानी की रियासत के जो इदारे हैं वो पे दर पे अपने अपने करतूतों की वजह से इस कदर बेनकाब हो गए हैं कि अब अगर वो खुदा न ख्वास्ता कभी कोई सच्ची बात भी कहें तो लोग उस पर बिलीव करने के लिए तैयार नहीं होते, क्योंकि पाकिस्तान के सारे रियासती इदारों की जो क्रेडिबिलिटी है वो शदीद तरीके से मुतासर हुई है, वो चाहे जुडिशरी हो, वो चाहे पुलिस हो, चाहे वो फौज हो, चाहे सिविल ब्यूरोक्रेसी हो। तो वो कहते हैं ना कि ये पाकिस्तान के जो रियासती इदारे हैं वो कहते हैं कि हमारा अगर कुछ नहीं रहा तो बाकी भी किसी का कुछ रहने नहीं देना है। तो बाकी तो जो दुनिया है वो तो इनके किसी प्रोपेगेंडे से मुतासर नहीं है। अलबत्ता जो चेहरा मसख हुआ है वो पाकिस्तान का ही हुआ है, पाकिस्तान के इदारों का ही हुआ है, और अल्टीमेटली आइंदा भी जब कभी कोई नुकसान होगा तो वो इन इदारों का अपना ही होगा। फर्क तो देखें, जिंदगी किसी आदमी ने कितनी ही लिख के जानी है, मौत तो एक अटल हकीकत है। अल्टीमेटली हर जी रूह ने मौत का मजा चखना है, और मैं समझता हूँ कि अगर रियासतों ने दुनिया की बावकार अकवाम में अपना कोई मकाम या अपना कोई नाम रखना होता है तो वो अपने करतूतों से, अपने किरदार से, अपने अमल से, अपने कौल से ही वो रख पाते हैं, वरना नहीं तो एक गैर संजीदा रियासत के तौर पर। और अनफॉर्चुनेट है कि पाकिस्तान के अब रियासत को दुनिया एक संजीदा मुल्क नहीं बल्कि एक गैर संजीदा मुल्क के तौर पर समझती है। बाकी उस सरजमीन या जो जो लोकेशन है, यानी उसकी जो जियोपॉलिटिकल इम्पोर्टेंस है उस एतबार से तो उस खत्ते की जो अहमियत होगी तो लोग उस अहमियत के पेश नज़र उसको कोई ना कोई वेट दे रहे होंगे। लेकिन आज मैं आपको फ्रैंकली और ऑनेस्टली ये कह रहा हूँ कि पाकिस्तान के इदारों का और पाकिस्तान स्टेट इसका दुनिया बावकार अक़वाम में कोई वकार नहीं रहा है, और वो ये समझते हैं कि यहाँ अपने मुखालिफिन को कुचलने के लिए हर नौ के प्रोपेगेंडे को इनिशिएट किया जाता है। और यही वजह है कि पाकिस्तान आज जो है वो ग्रे लिस्ट में है, और ये किसी वक्त भी ये ब्लैक लिस्ट में जा सकता है। और ये कोई आपकी वजह से, किसी और की वजह से, किसी ह्यूमन राइट्स डिफेंडर या किसी पॉलिटिकल पार्टी की वजह से नहीं, बल्कि ये रियासत की के वो पॉलिसी साज जो मजहब को बतौर हथियार एक पॉलिसी के तौर पर इस्तेमाल करते रहे हैं, जो दहशतगर्दी और एक्सट्रीमिज्म को अपने गेन के लिए इस्तेमाल करते रहे टू सुप्रेस द पॉलिटिकल एंड सिविलियन वॉइसेस, तो उसके नतीजे में आज अगर सफरर है, आज बदनाम है, तो वो पाकिस्तान है। क्योंकि पाकिस्तान के दीगर इदारों का जो रोल है वो आप और मैं तो समझते हैं, वो तो बतौर एक मुल्क देखते हैं कि ये मुल्क संजीदा कितना है, इसको अपने वकार, अपनी इज्जत का एहसास कितना है। और आप ये देखें कि जो जो रिटायर्ड जर्नल हैं जो टीवी टॉक शोज में बैठ के जिस जिस अंदाज में वो गुफ्तगू करते हैं, इस तरह लगता है कि बाकी दुनिया जो है उसके ना ना आंखें हैं, ना कान हैं, और ना ही
ان کے 5-6 فٹ کے قد پہ کوئی دماغ ہے کہ وہ اینالائز کر سکیں، یا وہ پاکستان کی موجودہ صورتحال سے وہ صرف کسی جرنل کے بیانیے کو لے کے تو وہ اپنی اوپینین بنائے گا. ایسا بالکل نہیں ہے. یہ آپ پاکستان کے ہی سادہ لو لوگوں کو، اور ان سادہ لو لوگوں میں بھی اب پنجابی، اب جو ہے وہ بلوچ، پشتون اور سندھی تو آپ کے کسی پروپیگنڈے کو بائی کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو آج بھی ان کے اس پروپیگنڈے کی جو اماجگا ہے اور جو اس پروپیگنڈے کے وکٹم ہے وہ پنجابی ہیں. لیکن تو اب جی بدل گیا ہے، بدل رہا ہے. جی اب پنجاب بدل گیا ہے، میرا خیال ہے بدل گیا ہے. نہیں، پنجاب کو بدلنا چاہیے، پنجاب کو سمجھنا چاہیے. اور پنجاب چونکہ پاکستان کا نیومیریکلی سب سے بڑا پروونس ہے، جس کی آبادی تقریباً 12 کروڑ سے بھی اوپر ہے، تو اس کو اپنا جو رول ہے وہ ادا کرنا چاہیے جمہوریت کے لیے، جمہوری اداروں کے استحکام کے لیے، خطے کے امن اور سلامتی کے لیے. انفارچونیٹلی یہ ایک پنجاب کے غیر سیاسی رویوں یا اسٹیبلشمنٹ کے پروپیگنڈے کے زیر اثر رہنا کا یہ رد عمل ہے کہ پورا خطہ جو ہے وہ پاکستان کے رول سے جو ہے نا، جب ایکچولی دنیا تو پاکستان کہتی ہے، ان کو تو پنجابیوں سے یا ان کو اور کسی سے کچھ لینا دینا نہیں ہے. یہ تو آپ اور ہم ہیں جو ڈسٹنکشن کرتے ہیں کہ چونکہ اٹ از دا رول آف دا پنجاب، جس کی وجہ سے پاکستان میں جمہوریت نہیں قائم ہو سکی، جس کی وجہ سے وہاں رول آف لا نہیں آ سکا. انہوں نے کبھی بھی اپنا تاریخی رول جو اداروں کو قانون اور آئین کے دائرے میں لاتا وہ نہیں پلے کیا، اور ان کی اپیزمنٹ کی پالیسیاں اور پرو اسٹیبلشمنٹ پالیسیوں کی وجہ سے وہ خطہ جو ہے وہ ڈیسٹیبلائز ہے. لیکن دنیا تو اس کو پاکستان کے طور پر دیکھتی ہے. آپ عمران خان کو اپنے لوکل یعنی یا پاکستان کے پرسپیکٹو میں جو بھی اس کو دیں، لیکن لوگ تو یہ سمجھتے ہیں نا کہ یہ پاکستانیوں نے ایک پرائم منسٹر بنایا ہوا جس کا نام عمران خان ہے، اور جو اتنی سطحی گفتگو کرتا ہے. اب آپ یہ دیکھیے کہ کل پرسوں جو آپ نے انٹرویو کی بات کی، تو ایک انٹرویو میں وہ کہتے ہیں کہ جناب یہ ساری اپوزیشنز کو گرفتار کر کے تو ان کو وہ سزائیں دی جانی چاہیے جی جس سے کہ میں بجلی اور پتہ نہیں کیا کیا چیزیں سستی کروں گا، ان کی جیبوں سے پیسہ. یعنی ایک ریاست بطور ریاست نہیں، بلکہ یہ ایک مافیا ہے کہ آپ کسی کو کڈنیپ کریں، کسی کو اپنے حکومت خانوں میں رکھیں، اور اس کے بعد اس کے ورثاء کو کہیں کہ اتنے پیسے دیں گے تو چھوڑیں گے، نہیں دیں گے تو نہیں دیں گے. یہ بیسیکلی یہ کس رویے کا اظہار ہے؟ اگر کسی ملک کے اندر قانون ہے، آئین ہے، اور اس ملک کے اندر جو ادارے بنے ہیں تو وہ کسی قانون اور آئین کی وجہ سے بنے ہیں اور ان کے اختیارات متعین ہیں، تو then Prime Minister, how a Prime Minister dare to say like that؟ اور پھر وہ کہتے ہیں جی وہ چائنا نے جو ہے وہ 300 وزراء کو جو ہے وہ پھانسی لگا دی، اور وہ وش کرتے ہیں کہ یہ اختیار میرے پاس بھی ہو اور میں اس اختیار کو استعمال کروں گا. اور اس اپوزیشن یعنی اپوزیشن کے خلاف دنیا میں تو حکومتیں جو سنجیدہ حکومتیں ہوتی ہیں وہ اپنے اپوزیشن کے بارے میں ایک ریسپیکٹڈ وے، ایک مہذب رویہ اختیار کرتی ہیں. پاکستان کے اندر پہلی حکومت ہے جس کا اپنی اپوزیشن کے بارے میں اتنا بغض، اتنا کینہ، اتنی دشمنی بری ہوئی ہے کہ وہ کوئی ان کی تقریر، ان کے وزراء کی، ان کے مشیروں کی، ان کے حامیوں کی کوئی ایسی گفتگو نہیں ہوتی جس میں کہ وہ اپنے ملک کی اپوزیشن، اور وہ اپوزیشن جس کے پاس تقریباً پاکستان کے 70% آبادی کا ووٹ ان کے حق میں کاسٹ ہوا ہو. انڈیویجولی پارٹیوں کی کمپوزیشن مختلف ہو سکتی ہے، لیکن اگر ان کو یونائٹڈلی دیکھا جائے تو 70% آبادی جو ہے یا ووٹر جو ہے اس نے اپنا ووٹ ان پارٹیوں کے حق میں کاسٹ کیا ہے. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اس 70% آبادی کے نمائندوں کے بارے میں کس قدر جو ہے وہ بغض اور کینہ کا اظہار کرتے ہیں حکومتی مشیر اور وزراء اور خود پرائم منسٹر جو ہے. تو یہ بہت میں سمجھتا ہوں کہ اٹ از این الارمنگ سچویشن، اور ورلڈ کمیونٹی کو اس سچویشن پہ اپنا
ویسے تو کئی ادارے اس پہ دے چکے ہیں, ایمنسٹی انٹرنیشنل نے بھی دیا, یونائٹڈ نیشن ہیومن رائٹس کاؤنسل نے بھی اپنے ریزرویشنز کا اظہار کیا ہے کہ پاکستان کے اندر اپوزیشن کے ساتھ جس طرح کا رویہ اختیار کیا جا رہا ہے یہ ہم اس کو کلوزلی واچ کر رہے ہیں. اور تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو ہم جیسے لوگ تو بہت پہلے سے کہہ رہے, لیکن اب سچویشن اتنی جس کو کہتے ہیں نا کہ بیچ چوراہے, عمران خان نے پاکستان کی ہنڈیا جو ہے وہ بیچ چوراہے میں آ کے پھوڑ دی ہے, اور اب کسی کو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. پاکستان کے 3-4 ٹاک شوز اور اخبارات کی جو ہیڈ لائنز دنیا کو دکھائیں تو یہ کافی ہے دنیا کو یہ بتانے کے لیے کہ وہاں ہیومن رائٹس کی سچویشن کیسی ہے, لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کیسی ہے, ادارے کس طرح لوگوں کے ساتھ, اپوزیشن وائسز کے ساتھ, ڈیموکریٹک وائسز کے ساتھ جو ہے وہ کس طرح کا سلوک کر رہے ہیں. اس سے پہلے تو ہم نے ایک دفعہ سنا تھا کہ وہ وزیر اعظم صاحب نے ڈی جی ایف آئی اے ان کو, وہ میمن صاحب جو چلے گئے تھے, ان کو بلا کے کہا کہ مجھے خواجہ آصف کو ہر حالت میں گرفتار کرنا, جی میں بھی ایونیو کر کے بخاؤ. وہ نہ کر سکے, وہ چلے گئے, پھر دوسرے آئے نہ کر سکے, پرسوں 3 دن 4 دن پہلے ان کو گرفتار کر لیا. تو پرسوں شاہد کامران شاہد صاحب ان سے پوچھ رہے تھے جی کہ وہ جہانگیر ترین صاحب نے وہ پیسہ کمایا, دوسرا کمایا, یہ لوگ یہ بھی بھاگے, آپ نے ان کے خلاف کارروائی کیوں نہیں کی؟ تو انہوں نے کہا یار کامران, دیکھو کامران کے گھوڑے اور کھوتے میں فرق ہوتا ہے. اب مجھے یہ نہیں سمجھ لگا کہ گھوڑے اپوزیشن ہے اور کھوتے ان کے وزیر ہیں جو کرپشن میں ہیں, دوائیوں والے اور چینی والے, یا یہ ہمیں نہیں پتہ لگا کہ کس کو کہا ہے انہوں نے, لیکن انہوں نے یہ کہا کہ کھوتے کے گھوڑے کوئی فرق کرو. تو جناب آپ کے اس پاکستان کے وزیر اعظم پہلے تو اکانومی کو ٹھیک کر رہے تھے انڈے مرغیوں اور کٹوں سے, جی جی کٹے پالو ہیں تو معیشت کو درست کرو. ابھی انہوں نے کہا کہ اپوزیشن کو گرفتار کرو اور پیسے بناؤ. کس طرح پیسے لو ان سے؟ جیسے جو ہے وہ کوئی گنڈا جو ہے وہ کسی کو اغوا کر کے کہتا ہے کہ اتنے پیسے دو گے تو آپ کے, یعنی اغوا برائے تاوان. ہاں, تو یہ تاوان ان کو, اپوزیشن کو اگر وہاں جینا ہے, وہاں اگر زندہ رہنا ہے اور آزاد گھومنا ہے, تو پھر ان کو جو ہے وہ عمران خان کی حکومت کے آگے جو ہے وہ تاوان ادا کرنا ہوگا. اور اگر وہ تاوان ادا نہیں کریں گے تو ان کو دن دہاڑے بھی اغوا کیا جا سکتا ہے, رات کے اندھیرے میں بھی اغوا کیا جا سکتا ہے, اور کسی وقت بھی کسی کو بھی گرفتار کیا جا سکتا ہے, چاہے قانون اس کی اجازت دیتا ہو یا نہ دیتا ہو. اور آپ یہ دیکھیے, میں سمجھتا ہوں کہ سارے لوگوں کو اس نقطے پہ ضرور ایجیٹیٹ کرنا چاہیے کہ پاکستان از دا اونلی کنٹری ان دا ورلڈ جہاں کسی بندے کو بھی اگر کوئی ریاستی ادارہ گرفتار کرتا ہے تو اس بندے کو یہ ثابت کرنا ہے کہ آئی ایم انسینٹ, یعنی آپ کو پروف کرنا ہے. یہ ریاست کے اداروں کا کام نہیں رہا کہ وہ آپ کو یہ بتائیں کہ آپ کو کس جرم میں آپ کو گرفتار کیا گیا ہے اور اس جرم کے حکومت کے ان اداروں کے پاس ہیں کیا شواہد ہیں, بلکہ یہ آپ کو اور یہ جو ریسورسز بیہائنڈ مین, یہ تو ایسا اندھا قانون ہے کہ بھائی آپ نے اگر جو سوٹ پہنا ہوا ہے, آپ نے جو ٹائی رہی ہوئی ہے, تو اب اس کی آپ کے پاس پرچیاں جیب میں ہونی چاہیے, چاہے سوٹ 5 سال پرانا ہے یا آپ نے کل لیا ہے, لیکن آپ کے پاس ہر چیز جو ہے وہ آپ کی جیب میں پڑی ہونی چاہیے کہ جب کوئی آپ کو گرفتار کرے تو آپ پیش کر سکیں کہ اس ٹائی کی یہ قیمت ہے. اور پھر آپ کو یہ بھی بتانا ہوگا کہ اس دن اس آپ کے جسم پہ جو ڈریس ہے اس کی قیمت ادا کرنے کے لیے آپ کے وسائل کیا تھے. اور یہ کوئی بات نہیں ہے. ہمارے ہاں جس طرح کا فیملی سسٹم ہے, اس فیملی سسٹم کے اندر جو ہے وہ کسی ایک فرد کے جو وسائل ہیں, ہاں کسی آدمی نے, ہم نہیں کہتے کسی نے کسی ادارے سے, کسی سرکاری ادارے سے کوئی کک بیک لی ہے, ککس بیک لی ہے, یا اس نے کوئی کرپشن کی ہے کسی ترقیاتی سکیم سے, تو وہ پروف کیا جائے. اور قانون پاکستان کے اندر موجود ہے کہ آپ کی اس کرپشن کے نتیجے میں آپ کو جو ہے وہ سزا, آپ کو پنشمنٹ دی جائے گی. لیکن یہ کہنا, اور اس بات کو یہ کیسے اسٹیٹ پروف کرے گی
کہ آپ کی جو ظاہر باہر رہنا سہنا ہے، اٹھنا بیٹھنا ہے، وہ آپ کی جو آمدن ہے اس سے زیادہ ہے آپ کی ظاہر تھرڈ پارٹ ہے. ہمارا تو صدیوں سے ایک فیملی سسٹم ہے. ہم کچھ چیزیں انہیرنٹ کرتے ہیں فیملی سے. زمین ہم انہیرنٹ کرتے ہیں. اور آپ کو پتا ہے کہ جو لوگ جن لوگوں کی تھوڑی بہت بھی بزنس کی شدھ بدھ ہے، کیا آج سے اگر آپ نے فرض کریں کہ 90s کی دہائی میں، اور چونکہ ریل اسٹیٹ کی قیمتیں اوپر نیچے ہوتی رہتی ہیں، اور اگر آپ کے پاس اس وقت پیسے ہیں، آپ نے 2 پلاٹ 3 پلاٹ 4 پلاٹ ایون انسٹالمنٹ میں لیے ہوں، اور وہ اس میں آپ نے کوئی تعمیر نہیں کی ہوا، وہ 6 مہینے سال کے بعد جو ہے وہ آپ کو تگنی چوگنی جو ہے نا وہ رقم واپس دے دیتا ہے. تو جہاں کہیں کوئی ٹیکس انویژنس کا مسئلہ ہے، وہاں آپ اس پہ وہ کریں کہ آپ کے یہ جو وہ ہیں. لیکن میں نے کہا نا کہ وہاں مسئلہ یہ نہیں ہے کہ آپ نے کرپشن کی ہے یا آپ کے وسائل جو ہے وہ آپ کے آمدن سے زیادہ ہیں، بلکہ اصل چیز یہ ہے کہ وزیر اعظم پاکستان کو کیا چیز پسند ہے اور کیا چیز نہ پسند ہے. کون سے شخص کی ان کو آزادی جو ہے وہ بہت عزیز ہے، اور کون سے فرد کی آزادی ان کی آنکھوں میں ہمیشہ کھٹکتی ہے. مجھے خواجہ آصف سے کچھ لینا دینا نہیں ہے، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ یہ تو ایف آئی اے کا جو ڈی جی تھا، اس نے کہا کہ مجھے حکومت نے کیبنٹ میں بلا کے کہا کہ اس پہ غداری کا مقدمہ بنایا جائے. اور جب اس نے کہا کہ ایسا نہیں ہو سکتا، ہمارے پاس اس طرح کے کوئی شواہد نہیں ہیں، ہم یہ مقدمہ نہیں بنا سکتے، تو الٹیمیٹلی وہ جو ایف آئی اے کا جو سربراہ تھا اس کو ارلی ریٹائرمنٹ لینی پڑی. اسی طریقے سے خود پرائم منسٹر نے کہا، یعنی یہ ایک دنیا کا واحد پرائم منسٹر ہے جو کہتا ہے کہ میں نے آئی جی کو، پنجاب کے آئی جی کو اور سی سی پی او کو اس لیے تبدیل کیا ہے کہ چونکہ وہ میرے بہنوئی کے پلاٹ کو خالی نہیں کروا سکے. اب یہ بات یہ ہے کہ کوئی اگر قابض بھی ہے کسی پلاٹ پہ ایون اللیگلی بھی، تو اگر کوئی اللیگلی بھی کسی پلاٹ پہ قابض ہے تو اس کا طریقہ بھی قانون کے اندر جو ہے وہ درج ہے کہ کس طریقے سے آپ نے اس پلاٹ کو جو کسی نے زور زبردستی سے قبضہ کیا ہے اس کے لیے بھی آپ کو عدالت سے رجوع کرنا پڑتا ہے. آپ کو اپنے سارے ڈاکومنٹس عدالت کو پیش کرنے ہوتے ہیں کہ میں اس کا مالک ہوں، اس میں کوئی فراڈ نہیں ہے، اور ایک آدمی نے اپنے طاقت کی بنیاد پہ اس کو قبضہ کیا ہوا ہے. لیکن انفارچونیٹلی وہاں تو یہ ہے کہ یا تو آپ کے پاس اتنے گنڈے ہوں یا پھر آپ کے پاس پولیس کی سپورٹ حاصل ہو، تو آپ کسی بھی فیملی کو جو ہستی بستی کسی مکان میں رائج رکھے ہوئے اس کو نکال کے اس پہ کسی دوسرے کو بٹھا سکتے ہیں. تو یہ تو پاکستان کی عمومی صورتحال ہے. اس صورتحال کی میں سمجھتا ہوں کہ مذمت کی جانی چاہیے. آپ ان میوٹ کریں، آپ کا میوٹ ہوا ہے. اچھا، جو سی سی پی او نے وہ قبضہ لے کے دیا تھا نا، جی وہ بالکل غلط تھا کہ وہ پلاٹ کا مالک عمران خان صاحب کا بینوئی نہیں تھا، بینوئی قابض تھا، اور پلاٹ دوسرے بندے کا تھا جو کھوکھر نام کا بندہ تھا. ہائی کورٹ نے وہ سارا معاملہ ختم کر کے اس بندے کو جائز مالک قرار دے دیا، جس کی وجہ سے عمر شیخ کو دوبارہ ابھی ہٹا دیا گیا کہ اس نے کوئی صحیح دفعات نہیں لگائی تھی، وہ بارگیننگ نہیں کرا سکتا. جی وہ تو فیصلہ دے دیا ہے. ہاں، تو باقی جہاں تک جو ہے وہ پی ڈی ایم کی موومنٹ کا تعلق ہے، آپ دیکھیں عمومی طور پر پی ڈی ایم کے وہ چیزیں نہیں میڈیا جو ہے وہ اس کو کور کرتا، بلکہ جو ان کی تحریک کا
लॉजिकल एंड है, वो लॉजिकल एंड से उनको पकड़ते हैं। और कहीं ना कहीं हालांकि ये सारी सियासी पार्टियां जो है वो बड़ी तजर्बाकार हैं और बरसा बरसे ये ऑपरेट कर रही हैं पाकिस्तान में। हाँ, जैसे इस्तीफे हैं, तो इस्तीफा तो कोई आखिरी मरहले की बात है, लेकिन वो उनका अपना बयानिया था कि हम इमरान खान हुकूमत जो जाली है, जिसको जो है वो इख्तिदार दिलाया गया है, उसको हमने उससे इस्तीफा लेना है। बजाय इसके कि डिबेट ये होती कि क्या पीडीएम जो है वो एक गवर्नमेंट से इस्तीफा लेने पे कादर है या नहीं है, इसके क्या रिपरकशंस होंगे, उन्होंने उल्टा अपोजिशन से पूछना शुरू कर दिया है मीडिया ने, आप इस्तीफा दे रहे हैं नहीं दे रहे हैं। यानी जो तहरीक बनी इस बुनियाद पे है कि हमने इस हुकूमत से इस्तीफा लेना है, तो उनको जवाबदेह बना दिया गया कि आप इस्तीफा देंगे या नहीं देंगे। और हुकूमत के इस बयानिए को जो है वो बड़ी शद्दोमत के साथ जो है वो पूरे मुल्क के अंदर जो है ना वो फैला दिया गया है कि लोग भी ये समझते हैं कि वो जी वो पीपल्स पार्टी ने ये कह दिया कि हम बाई इलेक्शन में हिस्सा लेंगे, हम जो है वो सेनेट के इलेक्शन को पार्टिसिपेट करेंगे। अब जी पीडीएम टूट गई। अनफॉर्चुनेटली वो प्रोग्राम उसने किसी गलती की वजह से वो रिकॉर्ड नहीं हो पाया, लेकिन आपको याद होगा कि उसमें भी हमने ये कहा था कि बुनियादी बात यह है कि इन पार्टियों की जो क्रेडेंशियल है वो डेमोक्रेटिक है, और ये पार्टियां जो है इनमें दो पार्टियां तो जो है वो रूलिंग पार्टियां हैं, चाहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो गई या मुस्लिम लीग नून हो गई, और जमीयतुल उलमा इस्लाम भी रूलिंग पार्टियों में आती है, इसलिए कि खैबर पख्तूनख्वा में उनकी हुकूमत भी रही है। और ये पार्टी मुख्तलिफ अलायंसेस के तहत फेडरल कैबिनेट के अंदर भी इसके एक दो वज़रा शामिल रहे हैं। और जब आप वो क्या कहते हैं वो जो आप किसी भी ये हुकूमत के अंदर जब हिस्सेदार बनते हैं तो आप बेसिकली रूलिंग एलिट ही होते हैं जी। तो सो दैट इनका तजर्बा है, इनकी में ऐसी बात भी नहीं है कि इनमें पॉलिटिकल सूझबूझ नहीं है, लेकिन पाकिस्तान में चूंकि ये पहली तहरीक है जिसको किसी ने पैटर्नाइज नहीं किया है, ये तहरीकें चलाना, सिटिंग गवर्नमेंट के खिलाफ धरने दिलवाना, एहतजाज करवाना, ये काम हमेशा पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट करती रही है। तो पहली दफा जो है वो एक पॉलिटिकल अलायंस ने खुद से ये कोशिश शुरू की है। तो नतीजा ये है कि उनको उनके खिलाफ फिर इसी तरह का जो कंट्रोल मीडिया है वो प्रोपेगेंडे करेगा, और आम लोग जो है वो उस प्रोपेगेंडे से मुतासर होकर वो समझते हैं कि शायद हाँ जी ये अताअत बरकरार रहेगा या नहीं रहेगा, ये टूट जाएगा, इसमें जरदारी साहब ये कर गए तो फलां ये कर गया। बुनियादी बात यह है कि जरदारी साहब हों या कोई भी हो, देखिए यहाँ की जो 70 साल की पॉलिटिक्स है वो कंप्रोमाइजेस की पॉलिटिक्स है। वो चाहे पीपल्स पार्टी हो, अगर पीपल्स पार्टी के क्याम को भी ले लें, क्याम के बाद है जब पहली दफा वो बतौर एक हुक्मरान जमात इख्तदार में आई तो उस वक्त वो पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट के साथ आई। पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट ने इख्तदार उनके हवाले किया, हालांकि वो जो 1970 के इलेक्शंस थे उसमें वो तो न्यूमेरिकली दूसरे नंबर की पार्टी थी जो क्वालिफाई नहीं करती थी कि उसको इख्तदार दिया जाए। लेकिन चूंकि मशरकी पाकिस्तान बांग्लादेश बन गया और पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने ये मुनासिब समझा कि बंगालियों को इख्तदार में शरीक करने से बेहतर यह है कि उनको अलग ही कर दिया जाए, तो लिहाजा वो अलग हो गए, और उस पर भी उन बेचारों को अलग होने के लिए भी बहुत भारी कीमत अदा करनी पड़ी। तो पीपल्स पार्टी 1970 के अंदर भी इख्तदार में जो आई है तो वो पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट और कुछ जर्नलों ने इख्तदार या खान से बतौर ताकत छीन के तो जुल्फकार अली भुट्टो को, और इट वाज ए हिस्ट्री कि जुल्फकार अली भुट्टो पाकिस्तान के पहले सिविलियन मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर बने। और फिर आप ये देखें कि
یہ راستہ جنرلوں کو ویسے تو لوگ کہتے رہتے ہیں اپوزیشن جو پیپلز پارٹی کے مخالف ہیں کہ جی سیاست کا راستہ جو ہے وہ جنرلوں کو پیپلز پارٹی نے دکھایا. میں اس بیانیے سے اتفاق نہیں کرتا ہوں, لیکن پیپلز پارٹی نے یعنی کانسٹیٹیوشنل جو دائرے تھے ان کے اندر لانے میں پاکستان کے اداروں کی کوئی ایسی کوشش بھی نہیں کی. اور یہی وجہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ پیپلز پارٹی کی کیبنٹ میں ضیاء الحق اور دیگر جنرل جو ہے وہ بیٹھا کرتے تھے پولیٹیکل جو پولیٹیکل میٹنگز تھی. اور پھر یہ ہے کہ اس وقت کا جو پی این اے کا جو اتحاد تھا, اس اتحاد کی اب تو بہت سارے لوگوں نے جو ہے وہ کتابیں لکھ دی ہیں اس پہ. مولانا کوثر نیازی جو اس وقت ذوالفقار علی بھٹو کے کیبنٹ کے ایک بہت اہم وزیر تھے اور اس نیگوسیشن کمیٹی کے بھی ایک اہم ممبر تھے, انہوں نے بھی لکھا اور لائن کاٹ گئی کہ کس طرح جو ہے وہ جنرلوں نے ذوالفقار علی بھٹو کو یہ یقین دہانی کرائی ہوئی تھی کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں اور پی این اے کو پروسیس میں تحلیل کر دیا جائے گا. لیکن الٹیمیٹلی جس وقت ذوالفقار علی بھٹو اور پی این اے کے قائدین جو ہے وہ ایک ایگریمنٹ سائن کرنے کے قریب تھے تو اس وقت مارشل لا لگا دیا گیا اور ذوالفقار علی بھٹو اس بات پہ تلملا کے رہ گئے کہ جو ضیاء الحق جو ہے وہ ہاتھ باندھے ان کو سر کرتا تھا, اسی نے بالآخر ان کے لیے پھانسی کا پھندا بھی تیار کر دیا. تو پیپلز پارٹی کو بھی یہ دیکھنا چاہیے کہ آپ کی بہت ساری غلطیوں اور کمپرومائزز کے نتیجے میں پاکستان میں جو ہے وہ ڈیموکریسی جو ہے نا وہ ویک ہوئی ہے. اور نون لیگ کے لیے تو ویسے ہی یہ کہتے ہیں کہ یہ تو فوجی گملوں میں پہلی ہے, لیکن میں اگر فوجی گملوں میں اگر وہ اس کی پرورش ہوئی بھی ہے تو ایٹ لیسٹ اس کے لیڈر نے سویلین سپریمیسی قائم کرنے کے لیے کئی پاکستان کے فوجی جنرلوں سے جو ہے وہ مخاصمت بھی مول لی ہے. اور اٹ واز اے ہسٹری کہ نون لیگ کی حکومت کے دور میں کسی بھی آرمی چیف کو ایکسٹینشن نہیں دی گئی. تو اور پھر یہ ہے کہ یہ نون لیگ ہے جو کم از کم سویلین سپریمیسی اور ووٹ کو عزت دو کے نعرے کے ساتھ میدان عمل میں آئی ہے. ہماری نیک خواہشات پاکستان کی ناٹ اونلی پیپلز پارٹی یا نون لیگ یا کسی ایک, بلکہ پاکستان کی جمہوری قوتوں کے لیے ہماری نیک خواہشات ہیں اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ کامیاب ہوں تاکہ پاکستان کے اندر, کیونکہ پاکستان کے اندر اگر رول آف لا ہوگا, پاکستان کے اندر اگر کانسٹیٹیوشن کی امپلیمنٹ ہوگی تو ہم وہ لوگ جو صدیوں سے بے آئین زندگیاں بسر کر رہے ہیں اور جو کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ ہمیں دیا ہوا ہے 1974 کا, جو ایک ہمیں زور زبردستی سے پاکستانی بناتا ہے. حالانکہ پاکستان کا اپنے کانسٹیٹیوشن کے اندر ہم پاکستانی نہیں ہیں, لیکن جو کانسٹیٹیوشن انہوں نے ہم پہ مسلط کیا ہوا ہے. شنوکر صاحب انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ہم مزید اس پہ کریں گے, ابھی ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہونے والا ہے, تو میں انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ہم اس پہ بحث کریں گے کہ ہمارے جو پوزیشن کیا ہے اور خاص کر کشمیر جو ہمارا اس پار ہے اس کے بارے میں کچھ حالات کے بارے میں بات کریں گے سیاسی صورتحال میں. تو ہم انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر ناظرین آپ سے ملیں گے. میں جناب سردار شوکت علی کشمیری صاحب کا مشکور ہوں کہ انہوں نے ہمیں اپنے خیالات سے نوازا اور ہمیں بہت سی نئی معلومات بھی دی ہیں. اور تب تک میں آپ کو اللہ حافظ کہتا ہوں. السلام علیکم. تھینک یو جناب.
بتا کہ بھیجنا نہیں وہ سیل فارم کرنا ہے. ریکارڈنگ ہو رہی ہے اسے سیو ہوئی ہے نا. ہم